بنا کے سو جائیں۔ ایک زن حسین تھی اور پھول چن کے لاتی تھی، دیٹس سم تھنگ ویری مچ پرسنل یو نو، اور یہ غزل پڑھتے ہوئے میں کچھ کسی اور کیفیت میں ہوتا ہوں۔ زن حسین تھی اور پھول چن کے لاتی تھی، میں شعر کہتا تھا وہ داستان سناتی تھی، منافقوں کو میرا نام زہر لگتا تھا، ابھی بھی لگتا ہے، منافقوں کو میرا نام زہر لگتا تھا، وہ جان بوجھ کے غصہ انہیں دلاتی تھی۔ علی سے دور رہو لوگ اس سے کہتے تھے، وہ میرا سچ ہے بہت چیخ کر بتاتی تھی، علی یہ لوگ تمہیں جانتے نہیں ہیں، ابھی گلے لگا کے میرا حوصلہ بڑھاتی تھی۔ اسے کسی سے محبت تھی اور وہ میں نہیں تھا، اسے کسی سے محبت تھی اور وہ میں نہیں تھا، یہ بات مجھ سے زیادہ اسے رلاتی تھی۔ میں اس کے بعد کبھی ٹھیک سے نہیں جاگا، وہ مجھ کو خواب نہیں نیند سے جگاتی تھی، عرب لہو تھا رگوں میں بدن سنہرا تھا، وہ مسکراتی نہیں تھی دیے جلاتی تھی۔ میں کچھ بتا نہیں سکتا وہ میری کیا تھی علی، کہ اس کو دیکھ کے بس اپنی یاد آتی تھی۔